अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अमेरिका और ईरान के जंग का आज 31वां दिन है। 1 महीने पूरे हो चुके हैं। तारीख़ 30 मार्च 2026। पिछले 24 घंटे की जो अहम तरीन और ज़रूरी अपडेट है वो आपकी खिदमत में लेकर मैं हाज़िर हुआ हूँ। कई ख़बर ऐसी है जिसके बारे में तफसील से जानना ज़रूरी है, और उससे पहले आपको ये बताना है कि मशहूर डिफेंस एक्सपर्ट परवीन सुहानी साहब का जो इंटरव्यू है, आपने अगर अभी तक नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि उन्होंने जो खुलासा किया है, उन्होंने जो बातें बताई है ईरान और अमेरिका की जंग के बारे में, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बहुत अहम है। बहुत कम लोगों को वो इंटरव्यू के लिए अपना टाइम देते हैं। मुझे उन्होंने अपना वक्त दिया था और उनका इंटरव्यू मिला टाइम्स पर पब्लिश हो चुका है। उसके बाद जो सबसे बड़ी ख़बर है वो है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू, जिसमें उन्होंने अपना असली एजेंडा बता दिया कि अमेरिका ने ईरान पर क्यों हमला किया है। दरअसल अमेरिका को ईरान का ऑयल चाहिए, ईरान का तेल चाहिए, और जो बातें बहुत पुरानी हैं कि जैसे ही आलमी ताकतों को और दुनिया के बड़े देशों को पता चला था कि मशरिक़ वस्ता में खलीजी ममालिक में पेट्रोल की दौलत पाई जाती है, तेल की दौलत पाई जाती है, और ब्रिटिश एम्पायर ने, अमेरिका ने, सब ने मिलकर खिलाफत उस्मानिया के ख़िलाफ़ साजिश रची। ओटोमन एम्पायर का ख़ात्मा किया गया, मुस्लिम ममालिक को टुकड़ों में तकसीम किया गया, और खलीजी ममालिक में इन देशों ने अपनी कंपनियों को ला कर रख दिया। इन्होंने यहाँ तेल की सप्लाई करना शुरू कर दिया। तेल खलीजी ममालिक में निकालने का काम अमेरिका ने करना शुरू कर दिया। तेल की कीमत कितनी होगी, किस देश को तेल बेचना है, नहीं बेचना है, किस देश को गैस बेचना है, नहीं बेचना है, इसका फ़ैसला अमेरिका ने करना शुरू कर दिया। ईरान का फ़ैसला भी 1979 से पहले अमेरिका ही कर रहा था, लेकिन 1979 में जब रज़ा पहलवी की हुकूमत का ईरान में ख़ात्मा हो गया और ईरान में इस्लाम पसंदों की हुकूमत बनी, इस्लामिक जमहूरियत ईरान का क़याम अमल में आ गया, तो ईरान ने अमेरिकी कंपनियों को बाहर निकाल दिया। ईरान ने ख़ुद से तेल निकालना शुरू किया। ईरान ने ख़ुद फ़ैसला किया किस देश को तेल बेचना है, नहीं बेचना है, और ये मंजूर नहीं है अमेरिका को। और अमेरिकी सदर ने साफ कह दिया कि जब तक ईरान अपना तेल हमें नहीं देगा, ईरान के तेल के कुओं पर हमारा कंट्रोल नहीं हो जाएगा, उस वक्त तक हम ईरान पर हमला बंद करने वाले नहीं हैं। अब अमेरिका का दो प्लान है। अमेरिका की तरफ से ईरान को पसे पर्दा ये कहा जा रहा है कि आप अमेरिकी कंपनियों को ईरान में आने दो, ईरान के तेल पर अमेरिका का कंट्रोल होना चाहिए, आप ये करो। अगर आप ये नहीं कर सकते हो तो फिर अमेरिका ग्राउंड इन्वेजन करेगा, अपनी फ़ौज को भेजेगा, और ईरान का जो खर्ग आइलैंड है जहां 85 से 80% तेल पैदा होता है, उस पर अमेरिका अपनी फ़ौज उतारने की, कब्ज़ा करने की पूरी कोशिश कर रहा है। ये अलग बात है कि अमेरिका के लिए पॉसिबल नहीं हो रहा है खर्ग आइलैंड पर अपनी फ़ौज को भेजना, क्योंकि खर्ग आइलैंड स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ से 450 किलोमीटर के फासले पर है, और ईरान के कोस्ट एरिया से उसका फ़ासला सिर्फ 20 से 25 किलोमीटर का फ़ासला है, और पुराना इलाका है। कुवैत से, यूएई से अमेरिका अपनी आर्मी को वहाँ भेज सकता है, लेकिन ईरान ने पहले ही कह रखा है कि इन देशों से अगर अमेरिकी आर्मी यहाँ पर आएगी तो इन देशों को हमला करके तबाह कर दिया जाएगा। खर्ग आइलैंड से कुवैत बहुत ज़्यादा नज़दीक है, और इसीलिए ईरान ने कुवैत के तमाम अमेरिकी फ़ौजी अड्डों को तहस नहस कर दिया है। वहाँ अमेरिका के लगे तमाम रडार को तबाह कर दिया है। ख़ासतौर पर सऊदी अरब में मौजूद अमेरिका का जो एयरक्राफ्ट था, जो सिर्फ 16 अमेरिका के पास था, जिसको E3 कहा जाता है, उसको तबाह करने की जो खबर है पूरी दुनिया में मौज़ूए बहस बनी हुई है कि ईरान ने अमेरिका के इस एयरक्राफ्ट को कैसे तबाह कर दिया, कैसे इतना बड़ा ईरान ने अमेरिका पर हमला कर दिया। तो अमेरिकी सदर का जो असल एजेंडा है वो सामने आ गया है। ये रिपोर्ट भी सामने आई है कि 20 जहाज़ अबनाए हुर्मुज़ से गुजरे हैं, और उन 20 जहाज़ों पर पाकिस्तान का परचम लहरा रहा था, और अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से बार बार यही दावा किया जा रहा है कि ईरान ने हमें तेलों का तोहफ़ा भेजा है, तेल की सौगात दी है। हमारे शिप्स को, टैंकर को ईरान ने अबनाए हुर्मुज़ से गुज़रने दिया है, और ये करके ईरान ने बताया है वो बातचीत के लिए, डायलॉग और मुज़ाकरात के लिए संजीदा है, वरना हम ईरान को तबाह कर देंगे। हालांकि ईरान की तरफ से लगातार कहा जा रहा है कि अमेरिका और ईरान के बीच में डायरेक्ट कोई बातचीत नहीं हो रही है। 5 दिन पहले भी अमेरिकी सदर ने यही दावा किया था
کہ 10 جہازوں کو ایران نے گزرنے دیا ہے اور ان پر پاکستان کا پرچم لہرا رہا تھا، لیکن BBC نے اور دوسری میڈیا ہاؤسز نے اس خبر کو غلط قرار دیا اور کہا کہ جس مدت میں امریکی صدر نے یہ دعویٰ کیا تھا اس دوران تو اسٹریٹ آف ہارمز سے ایک بھی جہاز ایسا نہیں گزرا جس پر پاکستان کا پرچم لہرا رہا ہو۔ لیکن اب خبریں سامنے آ رہی ہے کہ 19-20 ایسے جہاز وہاں سے گزرے ہیں جن پر پاکستانی پرچم لہرا رہے تھے، اور امریکہ کہہ رہا ہے کہ پاکستان کا پرچم لگا کر جو شپ بھی وہاں سے گزر رہا ہے دراصل وہ امریکہ کا جہاز ہے۔ پاکستان کی راجدھانی اسلام آباد میں بات چیت کا سلسلہ تقریباً مکمل ہو گیا ہے۔ سعودی عرب کے فورن منسٹر تھے، ترکیہ کے فورن منسٹر تھے، ایجپٹ کے فورن منسٹر تھے اور خود پاکستان کے فورن منسٹر تھے، لیکن کوئی بھی سولوشن اور حل نہیں نکل پایا ہے۔ ایران کے فورن منسٹر کے جو اسپوک پرسن ہے اسماعیل، ان کا بیان سامنے ہے جس میں ان کا کہنا ہے کہ جنگ بندی اور سیز فائر کے لیے امریکہ کی شرطیں بہت زیادہ ہے اور نامعقول ہے، اور ایران ان شرطوں کو مان کر کبھی بھی جنگ بندی نہیں کرے گا۔ ایران کا حملہ اسرائیل پر اور امریکی فوجی اڈوں پر جاری رہے گا۔ امریکہ کی طرف سے کہا جا رہا ہے کہ ایران کے ساتھ ڈائریکٹ بات چیت ہو رہی ہے۔ اس ویڈیو کو ریکارڈ ہونے سے کچھ دیر پہلے ہی امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بیان پوسٹ کیا جس میں انہوں نے یہی کہا کہ ایران کے ساتھ ڈائریکٹ ہماری بات چیت جاری ہے اور ایران ڈائیلاگ کے لیے، گفتگو کے لیے سنجیدہ ہے اور جلد ہی سولوشن نکل پائے گا، اور ایران کہہ رہا ہے کہ ہماری ڈائریکٹ کوئی بات چیت ہی نہیں ہو رہی ہے، ثالثوں کے ذریعے، میڈیٹر کے ذریعے بات چیت ہو رہی ہے، لیکن امریکہ کی شرطیں بہت زیادہ ہے۔ امریکہ نے 15 نکات پر مشتمل سیز فائر کا پروپوزل ایران کو دے رکھا ہے، اور 15 پوائنٹس کو اب 4 پوائنٹ میں سمجھ سکتے ہیں جو سب سے زیادہ اہم ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ ایران کو ابنائے ہرمز سے باہر نکلنا ہوگا، وہاں پر ایران کا کوئی بھی کنٹرول نہیں رہے گا۔ دوسری اہم ترین شرط یہ ہے کہ ایران کو نیوکلیئر سائٹ سے پیچھے ہٹ جانا پڑے گا، ایران ایٹم بم نہیں بنا سکتا۔ تیسری اہم ترین شرط یہ ہے کہ ایران کو اپنے بیلسٹک میزائلوں کی رینج کو محدود کرنا ہوگا، اور چوتھی شرط یہ ہے کہ ایران جو اپنے آپ کو آگے بڑھا رہا ہے، وہ لبنان میں حزب اللہ کو سپورٹ کر رہا ہے، یمن میں حوثیوں کو سپورٹ کر رہا ہے، تو ان سب کو سپورٹ کرنا اور ان سب سے تعلق رکھنا ایران کو بند کرنا ہوگا۔ ایران نے 5 پوائنٹ پر مشتمل کاؤنٹر پروپوزل امریکہ کو دے رکھا ہے، اور امریکہ ایران کی شرط مانے گا یا ایران امریکہ کی شرط مانے گا، اسی پر بحث ہو رہی ہے، اور ایران جھکنے سے صاف لفظوں میں انکار کر رہا ہے۔ ایران کا حملہ پچھلے 24 گھنٹے میں کویت، سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات پر بھی جاری رہا۔ خاص طور پر کویت پر بہت ہی خطرناک حملہ کیا ہے ایران نے۔ کویت میں جو پاور پلانٹ ہے اس پر حملہ کیا ہے ایران نے، کویت کا جو اپنا فوجی اڈہ ہے اس پر حملہ کیا ہے ایران نے، اور اس کے علاوہ جو واٹر پلانٹ یعنی ڈی سیلینیشن واٹر پلانٹ جس کو کہا جاتا ہے اس پر بھی ایران نے حملہ کر دیا ہے۔ خلیجی دیشوں میں پینے کے پانی کی قلت ہوتی ہے، بحران ہے، چنانچہ سمندر کے پانی کو ریفائن کیا جاتا ہے اور پھر اسی پانی کو وہاں کی عوام پیتی ہے۔ ڈی سیلینیشن واٹر پلانٹ کہا جاتا ہے، اور اس ڈی سیلینیشن واٹر پلانٹ پر ایران نے حملہ کر دیا ہے۔ کتنا ڈیمیج ہوا، کتنا نقصان ہوا، کویت نے اس کے بارے میں وضاحت جاری نہیں کی ہے۔ اس سے پہلے بحرین میں بھی ڈی سیلینیشن واٹر پر ایران نے حملہ کیا تھا، اور ڈی سیلینیشن واٹر پر جو حملہ ہے اس حملے کی ہمیشہ مذمت کی جاتی ہے۔ آج بھی قطر نے کویت میں ڈی سیلینیشن واٹر پر ہونے والے حملے کو کنڈم کیا ہے، مذمت کی ہے، سعودی عرب نے مذمت کی ہے۔ بحرین میں جب ڈی سیلینیشن واٹر پر حملہ ہوا تھا اس وقت بھی عرب دیشوں نے اس حملے کی مذمت کی تھی، اور یہی سچائی ہے۔ فوجی اڈوں پر حملہ درست ہے، لیکن ڈی سیلینیشن واٹر پر حملہ کرنا یا عرب دیشوں میں پاور پلانٹ پر حملہ کرنا یہ جنگ کے اصول کے خلاف ہے، اسلامی تعلیمات کے خلاف ہے، اور برادر دیشوں پر، اسلامی ممالک کے واٹر پلانٹس پر حملہ کرنے کا کوئی مطلب سمجھ میں نہیں آتا۔ لبنان کا جنگ کا محاذ لگاتار بڑھتا جا رہا ہے، اور حزب اللہ کے لڑاکے لگاتار اسرائیلی آرمی پر حملے کر رہے ہیں، حزب اللہ سے اسرائیلی آرمی کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کر رہے ہیں۔ آج کی بھی تازہ ترین رپورٹ یہ ہے کہ حزب اللہ نے
اسرائیلی آرمی کی پوری بٹالین پر حملہ کر دیا، جس میں 5 اسرائیلی آرمی شدید زخمی ہیں۔ اس بٹالین کا جو افسر تھا وہ بھی شدید زخمی ہیں، اور ایک اسرائیلی فوجی ہلاک بھی ہو گیا ہے، اس کی موت ہو گئی ہے، جس کا نام ہے لیرن بن زیون۔ تو یہ لیرن بن زیون ہے، جس کی تصویر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ ٹائمز آف اسرائیل نے بھی اس خبر کو کنفرم کر دیا ہے کہ پوری بٹالین پر حزب اللہ نے دراصل حملہ کر دیا تھا، اور یہ بٹالین حزب اللہ کے جال میں پھنس گئی تھی۔ اس بٹالین کے پاس جو جنگی ساز و سامان تھا، ٹینک تھا، دوسری مشینیں تھی، وہ سب حزب اللہ نے حملہ کر کے تباہ کر دیا، اور یہ مارا گیا۔ بقیہ فوجی زخمی ہو جاتی ہے، کچھ فوجیوں کو بچانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور حزب اللہ نے صرف حملہ نہیں کیا ہے اسرائیل کی اس بٹالین پر، بلکہ ان کے پاس جو فوجی ساز و سامان تھا، ان کے پاس جو بندوقیں تھی، ریوالور تھی، اس کو بھی حزب اللہ نے چھین لیا ہے۔ اس کے بعد ساؤتھ لبنان میں ایک اور اسرائیلی بٹالین پر حملہ کیا حزب اللہ نے، اور اس بٹالین کو بھی نقصان پہنچا۔ اس بٹالین میں بھی 6 اسرائیلی فوجی زخمی ہوتی ہے۔ مرنے کی خبر سامنے نہیں آئی ہے، حالانکہ روزانہ 2-4 اسرائیلی فوجی کی ہلاکت ہو رہی ہے، اور اس طرح کی خبر خود اسرائیل کے میڈیا میں آ رہی ہے۔ دوسرے میڈیا میں تو یہی کہا جاتا ہے کہ حزب اللہ نے ہلاکت کا دعویٰ کیا ہے، مارنے کا دعویٰ کیا ہے، لیکن خود ٹائمز آف اسرائیل I-24 یا چینل 12 جو اسرائیل کا بہت ہی مشہور چینل ہے، وہ آ کر کے اس طرح کی خبروں کو کنفرم کر رہا ہے۔ ایک اور خبر ہے، اور خبر یہ ہے کہ اسپین نے اپنا ایئر اسپیس امریکی فائٹر پلین کے لیے، امریکی جنگی طیاروں کے لیے بند کر دیا ہے۔ دراصل امریکی فائٹر پلین اسپین کے ایئر اسپیس کا بند کر رہے تھے ایران پر حملہ کرنے کے لیے، اسپین نے بند کر دیا ہے، اور جو جرأت ہمارے دیشوں نے نہیں دکھائی تھی، یعنی جس طرح کا اعلان واضح طور پر سعودی عرب نے نہیں کیا تھا، قطر، UAE اور کویت، عراق نے نہیں کیا تھا، سیریا نے نہیں کیا تھا، جارڈن نے نہیں کیا تھا، وہ اعلان باضابطہ آج اسپین نے کر دیا ہے۔ ایران پر اگر اسرائیل فائٹر پلین سے آ کر بم برساتا ہے، یا امریکہ فائٹر پلین سے آ کر بم برساتا ہے، تو یقینی طور پر آس پاس کے جو ممالک ہیں ان کی ایئر اسپیس کا استعمال ہوتا ہے۔ خاص طور پر اسرائیل سے جب بھی کوئی فائٹر پلین ایران آتا ہے بم گرانے کے لیے، تو اسرائیل کے بعد وہ جارڈن کے ایئر اسپیس کا استعمال کرتا ہے، یا وہ سیریا کے ایئر اسپیس کا استعمال کرتا ہے، اس کے بعد پھر عراق کا ایئر اسپیس استعمال ہوتا ہے، اس کے بعد پھر وہ فائٹر پلین کویت سے یا UAE کے ایئر اسپیس سے گزر کر خلیج فارس میں آتا ہے، اور وہ ایران پر آ کر بمباری کرتا ہے۔ ان دیشوں نے کئی مرتبہ یہ ضرور کہا کہ اگر جنگ ہوگی تو یہ ممالک اپنا ایئر اسپیس بند کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، لیکن کبھی انہوں نے اپنے ایئر اسپیس کو اسرائیل اور امریکہ کے لیے بند نہیں کیا۔ اسپین پہلا ملک بن چکا ہے جس نے اپنا ایئر اسپیس بند کر دیا ہے امریکہ کے لیے، کہ امریکہ اسپین کے ایئر اسپیس کا استعمال کر کے ایران پر حملہ نہیں کر سکتا۔ اسرائیل کو ایران پر حملہ کرنے کے لیے اسپین کے ایئر اسپیس کو استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، اور جب امریکہ کے لیے اسپین نے اپنا ایئر اسپیس بند کر دیا ہے تو امریکی فائٹر پلین کو لمبا چکر کاٹنا ہوگا۔ فرانس کے بعد انہیں میڈیٹرینین سی میں جانا ہوگا، پھر افریقہ کی طرف سے آ کر کے حملہ کرنا ہوگا، یا پھر انڈین اوشن میں ایئر کرافٹ کیریئر موجود ہے ابراہم لنکن، وہاں سے امریکہ حملہ کرتا ہے۔ تو یہ اسپین کا تاریخی فیصلہ ہے، اور جو جرأت ہمت مسلم دیشوں نے نہیں کی، وہ جرأت اور ہمت اسپین نے کر کے دکھائی ہے۔ ادھر انگلینڈ نے بھی تاریخی فیصلہ لے لیا ہے۔ انگلینڈ کے پرائم منسٹر کیئر اسٹارمر پر بار بار دباؤ تھا امریکہ کا، ٹرمپ کا پریشر تھا کہ وہ اپنی فوج کو ایران پر حملہ کرنے کے لیے بھیج دے، انگلینڈ اپنے فوجی اڈوں کو ایران پر حملہ کرنے کے لیے استعمال کرنے کی اجازت دے، لیکن کیئر اسٹارمر نے، برٹن کی سرکار نے مکمل طور پر منع کر دیا، اور آج واضح بیان سامنے آ گیا ہے کہ برٹن کی فوج ایران پر حملہ کرنے میں شریک نہیں ہوگی۔ برٹن کی بھی فوجی موجودگی ہے، جیسے سائپرس میں اس کا فوجی اڈہ ہے، قطر میں اس کا فوجی اڈہ ہے، یا انڈین اوشن میں فوجی اڈہ ہے، جس کو دونوں مل کر یعنی امریکہ اور برٹن مل کر استعمال کرتے ہیں۔ تو اب برٹن نے اپنے فوجی اڈوں کو استعمال کرنے سے روک دیا ہے، اپنی فوج کو بھیجنے سے روک دیا ہے۔ نیٹو پر دباؤ بڑھتا جا رہا ہے، اور نیٹو بھی ابھی تک اس جنگ کا حصہ نہیں بن رہی ہے۔ امریکہ کے فورن منسٹر ہے مارکو روبیو، ان کا الجزیرہ نے تفصیلی انٹرویو کیا ہے، اور الجزیرہ کے ساتھ انٹرویو میں فورن سیکریٹری مارکو روبیو نے پورا فوکس کیا ہے ابنائے ہرمز پر۔ بار بار انہوں نے کہا کہ امریکہ ہر حال میں ابنائے ہرمز کو اوپن کرائے گا، اگر
अपनाए हुर्मुज़ ओपन नहीं हो सका तो अमेरिका किसी भी हद तक जा सकता है। उन्होंने यह भी कहा कि अमेरिकी सदर ट्रंप की कोशिश है डायलॉग के ज़रिए, बातचीत के ज़रिए मसला हल करने की, लेकिन बातचीत के ज़रिए मसला हल नहीं हुआ तो फिर अमेरिका किसी भी हद तक जाएगा। उधर तेल की कीमत लगातार बढ़ती जा रही है। CNN ने बाज़ाब्ता तफसीली रिपोर्ट शाया की है कि जैसे ही अमेरिका ने ईरान पर हमला किया, तेल की जो कीमत है 2 गुना बढ़ गई। फरवरी से पहले जनवरी में तेल की कीमत फ़ी बैरल $60 होती थी। अब कच्चे तेल की कीमत फ़ी बैरल या कह लीजिए पर बैरल $113 हो चुकी है, $112 हो चुकी है। और अमेरिकी सदर की तरफ से पूरी कोशिश की जा रही है कि कच्चे तेल की कीमत कम हो, लेकिन नहीं हो पा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप का ये जो बयान आता है कि हम हमले को पोस्टपोन कर रहे हैं, सीज़ फायर कर रहे हैं, ईरान के साथ बातचीत जारी है, डायरेक्ट टॉक हो रही है, इस तरह के तमाम पोस्ट का, इस तरह की तमाम गुफ्तगू का मकसद यही होता है कि कच्चे तेल की कीमत मार्केट में कम हो जाए, तेल की कीमत ना बढ़े, लेकिन फ़ौरन ईरान की तरफ से जवाब दिया जाता है और कच्चे तेल की कीमत मार्केट में कम होने के बजाय बढ़ती जाती है। उधर लबनान से ख़बर आई है और ख़बर बड़ी अफसोसनाक है। ख़बर यह है कि लबनान में अब तक 20% आबादी बेघर हो चुकी है। इसराइल ने लबनान पर इतना बम बरसाया है, ऊंची ऊंची इमारतों को उसने तबाह कर दिया है कि आधा लबनान गज़ा पट्टी बन गया है। और सोचिए, लबनान की 20% आबादी बेघर हो चुकी है, नकले मकानी पर मजबूर हो चुकी है, टेंटों में इधर उधर रहने पर मजबूर है। रोज़ाना 19,000 बच्चे बेघर हो रहे हैं, ये यूनिसेफ की रिपोर्ट है। यूनाइटेड नेशन के जो ऑफिशियल है उनको भी इसराइल हमला करके मार रहा है, जर्नलिस्ट को मार रहा है। उधर इसराइल से खबर सामने आई है, हेल्थ मिनिस्ट्री ने डेटा जारी किया है कि पिछले 1 महीना की जंग में, ईरान के हमले में, इसराइल में अब तक 6008 लोग शदीद ज़ख्मी हो चुके हैं। अस्पताल में उनका इलाज जारी है। 200-300 शिफा याब हुए हैं, वो घर को लौटे हैं, बकिया सभी का इलाज जारी है। और जो पिछले 24 घंटे की रिपोर्ट है, पिछले 24 घंटे में भी ईरान और हिजबुल्लाह के हमले में तकरीबन 232 इसराइली शहरी शदीद ज़ख्मी हो गए हैं और अस्पताल में उनका इलाज जारी है। उसके अलावा पिछले 1 महीना की जंग में, ईरान के साथ लड़ाई में 261 इसराइली फ़ौजी मारी गई है या वो शदीद ज़ख्मी हैं। मारी कितनी गई है, कितनी ज़ख्मी है, मुकम्मल डेटा नहीं है। ये बताया गया कि 261 को अस्पताल में एडमिट किया गया, वो शदीद ज़ख्मी थे, उसमें से कुछ की हलाकत हुई है, कुछ ज़िंदा है। 500 से ज़्यादा अमरीकी आर्मी भी ईरान के साथ इतने दिनों में शदीद ज़ख्मी हुई है, 13 की हलाकत भी हुई है। उधर ईरान में मरने वालों की जो तादाद है वो 2000 से ज़्यादा हो चुकी है और तकरीबन ईरान में 5 मिलियन से ज़्यादा आबादी नकल मकानी कर चुकी है, बेघर हो चुकी है। और जंग कब बंद होगी इसके आसार नहीं दिख रहे हैं। पिछले 24 घंटे की जो सबसे बड़ी खबर है वो ये है कि हैफा में इसराइल का जो पावर प्लांट है उस पर आज एक बार फिर ईरान ने हमला किया और हिजबुल्लाह ने भी हमला किया और दोनों के हमले को रोकने में इसराइल नाकाम रहा। इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम नाकाम रहा। BBC ने खबर शाये की है, टाइम्स ऑफ इसराइल ने तस्वीरें शाये की है कि हैफा में जो ऑयल रिफाइनरी है वहाँ फ्यूल टैंकर को आकर सीधे मिसाइल हिट करता है, आग लग जाती है और फ्यूल टैंकर पूरा जल जाता है। और जब पेट्रोल में आग लगता है, तेल में आग लगता है तो धुआं ऐसा ख़तरनाक उड़ता है कि लगता है सीधे आसमान तक का धुएं ने सफ़र कर लिया है। आग के जो शोले होते हैं वो आसमान तक पहुंच जाते हैं और यही इस वक्त मंजरनामा है हैफा का। इतनी ख़तरनाक आग इसराइल में इससे पहले कभी नहीं देखी गई थी। और ये जो आज ईरान ने बैलिस्टिक मिसाइल से हमला करके हैफा ऑयल रिफाइनरी को टारगेट किया है, निशाना बनाया है, दरअसल ईरान ने बदला लिया है इसराइल से, क्योंकि पिछले दिनों में इसराइल ने ईरान के पावर प्लांट पर, ऑयल रिफाइनरी पर हमला किया था, गैस फील्ड पर हमला कर दिया था। और अब ईरान पूरा बदला एक एक करके ले रहा है। स्टील प्लांट पर भी इसराइल ने हमला कर दिया था। इस वक्त की एक और बड़ी खबर है और ख़बर यह है कि एक और मिसाइल जाकर तुर्की में गिरा है, लेकिन नेटो की फ़ौज ने उस मिसाइल को मार गिराया है। मिसाइल जाकर के टारगेट पर नहीं लग सका। जब भी तुर्की पर कोई मिसाइल हमला होता है, अज़रबैजान पर होता है, ईरान की तरफ से कहा जाता है वो फॉल्स फ्लैग है, हमारा हमला नहीं है। और दावा ये किया जा रहा है एक्सपर्ट की तरफ से कि ये हमला इसराइल करवा रहा है, अमेरिका करवा रहा है, ताकि तुर्की पर हमला हो, फिर नेटो को
اس حملے میں شریک ہونے کا موقع مل جائے، کیونکہ امریکہ بیحد پریشان ہے نیٹو کے اس جنگ کو جوائن نہ کرنے کی وجہ سے، اور ترکی نیٹو کا ممبر ہے۔ نیٹو ممالک کے درمیان یہ معاہدہ ہے کہ ایک دیش پر حملہ تمام دیشوں پر حملہ مانا جائے گا اور تمام دیشوں کو مل کر جواب دینا ہوگا۔ امریکہ نے ایران پر حملہ کر رکھا ہے، لیکن ایران نے ابھی تک ڈائریکٹ امریکہ پر حملہ نہیں کیا ہے، اسی وجہ سے نیٹو چاہ کر بھی اس جنگ کا حصہ نہیں بن پا رہی ہے۔ ٹرمپ نے بار بار کوشش کی، دھمکیاں دی ہے، لیکن نیٹو نے کہا کہ آپ کی جنگ ہے، آپ سمجھے، ہم اس کا حصہ نہیں بن سکتے ہیں۔ اب ترکی پر بار بار حملہ ہونے کے پیچھے کی وجہ یہی ہے کہ شاید نیٹو ممالک کو اس میں گھسیٹا جائے، اور اس لیے فالس فلیگ ہو رہا ہے۔ ایران کبھی بھی اس طرح کے حملوں کی ذمہ داری نہیں لیتا ہے۔ ادھر آسٹریلیا کے پرائم منسٹر نے ٹرمپ کے خلاف پہلی مرتبہ سخت بیان جاری کیا۔ آسٹریلیا کے پرائم منسٹر نے کہا کہ امریکی صدر ٹرمپ کو واضح کر دینا چاہیے اس جنگ کا مقصد کیا ہے، ہدف کیا ہے، کیونکہ اس جنگ کا ابھی تک امریکہ نے کوئی واضح مقصد نہیں بتایا ہے، اور اس کی وجہ سے پوری دنیا میں کرائسس بڑھتا جا رہا ہے۔ ابھی تک تو آپ نے کرائسس مڈل ایسٹ کی اس جنگ کی وجہ سے بھارت میں دیکھا ہے، پاکستان میں دیکھا ہے، لیکن اب یورپ کے دیشوں میں بھی بحران پیدا شروع ہو گیا ہے، کرائسس پیدا ہو گیا ہے۔ وہاں بھی پیٹرول کی قیمتیں بڑھنے لگی ہے، وہاں بھی گیس لوگوں کو نہیں مل رہا ہے، پیٹرول نہیں مل رہا ہے، کیونکہ اب وہاں بھی جہاز نہیں پہنچ رہا ہے۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، ملے ٹائمز کی ممبرشپ لے لیجیے۔ اللہ حافظ۔